اللہ تعالیٰ نے ہمیں
اپنے کام پر رہنے کی وجہ سے ہے جی اپنا کام نہیں تھا یہ دنیا ایسا کر لیں گی کہ کہیں کبھی نہیں رہے گی اللہ تعالیٰ کے کام کا نہ اپنے کام تو ہم اللہ تعالیٰ کا کام کیوں کریں گے تو ہم کہیں گے نہیں نہ اللہ کے کام کریں گے نہ دنیا کے کام کریں گے دنیا میں کیوں کوئی ویلو نہیں اس لیے حکم ہے یہ کیا حکم ہے کہ تفرق لعبادتی اللہ قدر کا غنم و اشد فقر اے آدم کے بیٹے تو ہمارے کام کے لیے فارغ ہو جائے ان کو فرصت نہیں اللہ کے کام کو اللہ کے سب کاموں کے لیے نہیں آئے سب کاموں کے لیے نہیں آئے اللہ کے کام کے لیے ایک دن کا فرصت نہیں آگے ہو گیا میرے پاس ٹائم نہیں کیسے لوگ میرے پاس ٹائم نہیں اللہ کے ٹائم ہمیں کو اللہ نے دے دیا ہے ارے کو ٹائم اللہ نے اور اکل بھی دیا ٹائم کہاں لگانا ٹائم جہاں نہیں کرانا چلانا جنرل کرا دیا کہ جہاں موقع دے دی ہے اور اکل نے دی ہم کو اوپر بھی نہیں دی اکل بھی نہیں کہ ٹائم کہاں لگانا ٹائم لیکن تو کہیے اپنی دنیا میں ایسا ہو گیا کہ مجھے کوئی خبر ہی نہیں ہے تو اسے کہتے ہیں کہ آدم کے اولاد تو میرے کام میرے بھائی ہو جائے دعوت ہے یہ سب چیزیں تو ہم نے تمہارے لیے پیدا کی ہے تم کو ہم نے اپنے کام کے لیے پیدا کی تم ہمارے کام کے لیے بھائی ہو جائے تو کیا کریں گے تم ہمارے کام کے لیے بھائی ہو جاؤ گے ہم تمہارے دنوں کو کمی کریں گے کیا کریں گے دن غنی ہو گیا آدمی کا دل فقیر ہو جاتا ہے آدمی فقیر نہیں ہوتا بلکہ آدمی کا دل فقیر ہو جاتا ہے فقیر کی کیا عادت ہوتی ہے جلدی مانگتا ہی رہے گا چاہے جتنا بھی ہے میں نہیں مانگوں میں نہیں مانگنا صبح سے شام تک کھانا کھایا ہو تو بھی رہے گا کھانا لے جا کر میں جب مجھے نے ایک مطلب ایک ساتھی صبح ایک کھانا کے لا جاؤ مطلب لانے سے کہا میرے کو کھانا دے دیا میں نہیں دے دیا وہ پکی جا کے نا مجھے کھانا دے گا تم کام میرے لیے فارغ ہو جاؤ ہم تمہارے دلوں کو
los niños. और दूसरा इंजाम क्या मिलेगा जब हमारे काम में लेते दूसरा इंजाम यह मिलेगा कि तुम्हारी हाजतों को अटकने नहीं देंगे तुम्हारी हाजतें पूरी कर देंगे हाजत अल्लाह पैदा करते हैं अल्लाह पूरी नहीं करते हाजत अल्लाह पैदा करते आदमी नहीं पैदा करता आदमी हाजत अल्लाह हाजत पैदा करते हैं اور پوری کے اندر چلتی ہے کیونکہ ہر چیز کا پیدا کرنے والا پوری خود بہت زیادہ ہو جاتے ہیں اللہ ہر جیسے اللہ پیدا کریں گے اللہ پوری سے پوری تو فرمایا کہ تم ہمارے کام کے لیے سارے مزہ ہوتے تمہارے دلوں کو بنے گئے اور تمہاری حاجتوں کو پٹک لیں گے حاجتیں پوری ہوں گی جو ہلکا ہو گیا ہم حاجی کی حاجت پوری ہوں گی اس کا بہت ہلکا ہوگا یہ تو انعام ہے دونوں کا غنی ہونا حاجتوں کا پورا ہوتے رہنا یہ شرط پر ہے انہیں اللہ کے کام کے لیے اپنے آپ کو لے جاتا ہے اور نہیں کرے گا تو اگر تم اس کام اپنے آپ کو تیار نہیں کرو گے اللہ کے کام میں تو ہم تمہاری ذات کو ایک مختلف کاموں میں چھوڑ دیں گے ایک بچے بہت کام ہے اور ایسے کر رہے ہیں کہ مقصد کی طرف اب ہو گیا جی نہیں ہے کہ مقصد کی طرف آ رہے ہیں جنت کا بھی وقت نہیں جنت کا وقت نہیں ہوگا حالانکہ پہلا بھائی نماز کے لیے پہلا بھائی کو اجازت دی ہے اسی کے لیے وقت نہیں ہے ایسے پھٹ جائے گا ہو سکتا ہے کہ ہم دنیا میں مضبوط ہے مضبوط نہیں ہے پھٹے ہوئے چیلنج کرو گے تو ہم دنیا کے لوگ کر رہے تو انہوں نے تمہاری ہستیوں کو کچھ کیا دیں بنا تو گلے کرتو بنا شدھ فخر اور تمہاری حاجتیں پوری ہو گئی تھی ان کے ہوئے بھی ہیں اور حاجت بھی پوری ہو گئی ان کے ہوئے بھی ہیں حاجت پوری ہو گئی یہ سزا ہے مقصد پر نہ آ گئی اور وہ انعام ہے مقصد پر آنے کا تو مقصد کام کہ اللہ کے لوگوں کو بھی کریں گے وہ تمہاری حاجت نہیں ہوگی تو مقصد کے لیے ساری ہو گئی اس لیے میرے لوگوں کی دعوت ہے کہ جو زندگی کا اصلی مقصد ہے زندگی ہم پر آئے گی تو حالات صحیح ہو جائیں گے یہ خلاصہ ہے حالات کے صحیح ہونے کا تعلق دنیا کے اخلاق نہیں ہے دنیا کے اسباب ہوں گے تو حالات سے ملیں گے کہ بالکل نہیں حالات میں اسباب کے ٹھیک کرنے کی طاقت خدا نے نہیں رکھی جی ہاں پہلی بات حالات کو ایسا بنایا ہے اللہ نے جیسے کہ خالی کا خالی کیا ہے رکھے ہوئے ہیں کیا مطلب جب ڈالنے والا جو اس میں ڈالے گا اس سے وہ کیا پڑ جائے گا شاخ ڈالے تو خوش سے بڑھ گئے دودھ ڈالے تو خوش نہیں کر سکتے پانی ڈالے تو پانی سمجھائے گا جن سے تھوڑا کوئی نہ بنایا وہ حالات کو لینے کے لیے تیار اس سے کہاں ڈالا کبھی مان دیا لیکن مان سے اللہ کا ناگوار حالات آ گئے وہ مان سے پریشان ہے مال نہ ہوتا تو یہ پریشانی ہوتی ہے یہ پریشانی مال سے ہوتی ہے نے تو اس کی حکومت میں پریشانی ڈالتی سمجھ جائیے نا تو بھائی تو حکومت کیوں کیا کہتا ہماری حکومت پانی بند کر دیا اوپر پورا مندر پانی کے بغیر ہے شہر نے مکلو کہنا چاہیے چل رہی ہے شروع کر لگا ساری پبلک پریشان ہے وہ خود بھی پریشان ہے ہاں وہ کہتا ہمارا ہماری حکومت ہے ہم جو جائے گا تم کیا کرو گے وہ اللہ کا ملک ہے
مسلمان سے کہنا تھا کہ پانی نہیں ہے دعا کرو, اس کے بعد کوئی علاج نہیں, اس کی حکومت طاقت ہے. تو اللہ یہ کہتے ہیں کہ تمام اللہ اللہ کی قدرت کے سامنے خالی بدن کی طرح ہے, جو حال اللہ ڈالیں گے وہ حال رہے گا. اللہ پر قدرت نہیں ہے, قدرت اللہ میں ہے. لیکن دلوں میں یقین اب اللہ کا پڑا ہوا ہے, یہ ہوگا یہ ہوگا یہ ہوگا, جسے اللہ کی تصویریں کرتی ہیں وہ تصویریں اور پریشانیاں بڑھاتی ہیں. اصل یہ اصل احساس کرے گا کہ اللہ سے بجو گیا, کیا کرے اللہ سے اللہ کے پاس تمام شادیاں میرے پاس شادیاں ہیں, آسمانوں کی زمینوں کی کھولنا بند کرنا میرے ہاتھ میں, میں کھولوں کوئی بند نہیں کر سکتا, ہمیں میں کم نہ کھولے, یہ بتایا ہم بند کریں گے کوئی نہیں کھولے گا, اور ہم کھولیں گے کوئی نہیں بند کرے گا. اللہ ہے اس کا اپنا فیصلہ ہے, دنیا کے اندر اللہ کے فیصلے کے منتظر ہے کہ اللہ جو چاہیں گے اللہ کرے گا, اللہ کرنے کے جانے بنے گے اللہ کا, اس لیے ہم نبیوں کے ساتھ ہوتے ہیں کہ اللہ کی طرف آؤ. مدینہ والوں کو جمع کیا تو جمع کر کے دوا کرنایا کہ دیکھو جو جو کرنا اور غصہ کا معاملہ ٹھیک کر لیں گے, بندہ ہوتا اور مخلوق والا معاملہ ٹھیک کر دے گا, ٹھیک ہی کرنا کا معاملہ ٹھیک کرو, پھر پہلے کے کا معاملہ نہیں اللہ کر دے گا, مسلمان کے اللہ کے ہاتھ میں ہے, ہمیں اللہ کی جانیاں اللہ کے ہاتھ میں, کھولنا بند کرنا اچھے ہاتھ لانا بولنا کھانا حیات لانا بہت لانا یہ کا اللہ چاہتی ہے, اور میرے ہاتھ میں جسے اللہ پر ایمان لانے کی دعوت ہے, اللہ پر ایمان لاؤ, اللہ کو اللہ مانو, دیکھو اپنی نام اور کے پاس کے ساتھ ہے, پھر پھر ان سے لوگوں کو پکارا ہوں اور وہ ان کو ان سے مشکل نہیں ہے, وہ ان سے برداشت نہ ہو سکے, ایسے نہیں ایسے مشکل ہونا نہیں ہے, یہ تو آدمی کو نہ ہو سکے, بلکہ آتا بھی شکار کیے فرمایا نبی بولتا ہوں میں تو بولی اللہ کہہ جاتا تو میں ساتھ آتا نہیں تھا, جس طرح کہہ رہی کہ بتا کرنا کہ پڑھو یہ بتا کرنا نہیں بول سکتے کہ ہاتھ پڑھو, ہاں اتنا بڑا کنفیوژن ہے کہ پانچ اور پچاس یہ کسی بڑی کیا ہے پچاس کی پرسینٹ تو مشکل ہے ایک
से बोलता आराम की जान आराम जाना होता है आराम थोड़ा होता है हर साल का तिल्ला हर साल का निंदा इस साल का तिल्ला कौन मतलब देगा